बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। कुछ देर बाद स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखेंगे जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज ख़ुसूसी तौर पर हम बात करेंगे जनाब कामरान खान साहब से भी, और मौजू ये है कि मईशत को कैसे सुधारा जाए। अनगिनत चैलेंजेस दरपेश हैं मुल्क की इकॉनमी को, उसे बेहतर करने के लिए अब सियासी और अस्करी क़यादत ने सर जोड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म भी सलाह मशवरे और मुलाकातें जारी रखे हुए हैं, सिपा सलार भी मिल रहे हैं ताकि जो इन्वेस्टर है, ताजर है पाकिस्तान में मुकामी, उसका एतमाद बहाल किया जा सके। अनगिनत मसाइल का शिकार है मुल्क की इंडस्ट्री भी। तो पिछले 2 दिनों में सिपा सलार ने भी कराची और लाहौर में मुख्तलिफ ताजरों से गुफ्तगू की है। निगरान वज़ीर आला पंजाब एक मुलाकात में मौजूद थे, दूसरी मुलाकात में जो गवर्नर स्टेट बैंक रही हैं, निगरान वज़ीर ख़ज़ाना, वो भी मौजूद थीं। खुलकर बात हुई है और कोशिश ये की जा रही है कि जो मसाइल ताजरों को दरपेश हैं उनका हल निकाला जाए। और फिर उम्मीद अफजा बात यह है कि इत्तलात मिल रही हैं कि जो हमारे दोस्त इस्लामी ममालिक हैं उनकी जानिब से भारी सरमायाकारी पाकिस्तान में आने वाली है, जिससे मईशत का पहिया चल सकता है। इन मुलाकातों के जो फौरी नताइज देखने को हमें मिल रहे हैं वो भी मुस्बत हैं कि इंटरबैंक में जो डॉलर का रेट है उसको किसी हद तक ब्रेक लगने की जानकारी आज शाम तक, और बिलखसूस जो स्टॉक मार्केट में 400 पॉइंट्स का इजाफा हुआ वो ऑब्वियसली इन मुलाकातों का नतीजा मालूम होता है। मईशत की बहाली के लिए अब हुकूमत 4 खुसूसी टास्क फोर्सेस का क़याम अमल में लेकर आ रही है। स्मगलिंग, करेंसी को दरपेश मसाइल, FPR और दीगर जो मामलात इससे जुड़े हैं उनको मैनेज करने के लिए उनमें जो फ्लॉज़ हैं, 4 खुसूसी टास्क फोर्स में उनका क़याम अमल में लाया जाएगा। ये अलग बात है कि इसके साथ साथ हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि चीनी की कीमत में रिकॉर्ड इजाफा हो चुका है। कई शहरों में 200 रुपये से भी उसकी कीमत तजावुज़ कर चुकी है। कुछ यही सूरत हाल आटे के साथ है, क्योंकि जो पेट्रोल और डीज़ल की कीमतें हैं, अगर मैं आपको वो बताऊँ, 1 साल के अंदर पेट्रोल में 100 रुपये इजाफा हो फ़ी लीटर और डीज़ल की कीमत में 113 रुपये इजाफा हुआ है। तो जो मसाइल हैं उनका ज़िक्र भी करेंगे, जो आवाम की दरपेश उनको मुसीबतें हैं उनको भी हाईलाइट हम करेंगे अपने प्रोग्राम में, लेकिन साथ जो हौसला अफजा पेशरफ्त हो रही है उसका ज़िक्र भी करेंगे, क्योंकि मुसलसल मायूसी जो है उससे भी हल नहीं निकलते, बल्कि कोई उम्मीद अफजा बात भी की जानी चाहिए। इत्तला ये है कि सऊदी अरब से और मुत्तहिदा अरब अमारात से 20 से 25 बिलियन डॉलर की सरमायाकारी उसकी उम्मीद है, और साथ कतर और कुवैत से भी पाकिस्तान की जो क़यादत है वो राब्ते में है। चाइना भी ऑलरेडी ऑन बोर्ड है ताकि कोई बेहतरी इसमें देखी जा सके। दूसरा आज का हमारा मौजू होगा जनाब परवेज़ लाई साहब के बारे में। उनकी बाजियाबी और तौहीन अदालत का केस था, बड़ी दिलचस्प और अहम समाअत थी आज। हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि सेशन जज अटक जेल से परवेज़ लाई को लेकर अदालत में पेश हूँ, लेकिन रोस्टर जो है अदालत का वो जारी हो चुका 30 अगस्त से। तो कल जो काज लिस्ट है लाहौर हाई कोर्ट की वो तो ड्रॉप हो गई, निकाल दिया गया वो केस, क्योंकि जज साहब जो MJ रफ़ीक साहब वो कल से मुल्तान बेंच में केसेस की समाअत करेंगे। और फिर नवाज शरीफ साहब की वापसी का जिक्र है। कोई तारीख़ ख़त्मी तय नहीं हो रही, मुसलसल वो भी मुशावरत में है, अभी ये तय नहीं कब आना है और कैसे आना है। बहरहाल शामी साहब तशरीफ़ ले हैं। सर, मिशन है मईशत की बहाली का, पेट्रोल का मसला भी है, कीमतें बढ़ गई, डीज़ल का भी, चीनी की भी, आटे की भी, वो जिक्र भी हम कर रहे हैं। लेकिन मैं आप आने से पहले थोड़ा तफसील से नाज़रीन से मुखातिब था कि सियासी और अस्करी क़यादत मिल बैठ रही है, ताजरों से, बिजनेसमैन से। लाहौर में भी नशिस्त हुई है, कराची में भी नशिस्त हुई है, कुछ दोस्तों से आज मेरी मुलाकात भी हुई जो नशिस्तों में मौजूद थे, आपकी भी हुई। कोई हौसला अफजा बातें की जा रही हैं, कोई उम्मीद दिलाई जा रही है। हाँ, उससे मेरा ख्याल वो बातें जो हैं उनका असर है कि स्टॉक एक्सचेंज में भी 400 पॉइंट्स की बेहतरी तेज़ी आई है। आ जाइए, अल्लाह करे ही जारी है। और अल्लाह करे कि ऐसा हो और कोई ऐसी सूरत निकल आए कि हमारे फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स जो हैं उनमें इजाफा हो। और ये बिजली का मसला तो आसानी से हल होता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि IMF से हुकूमत ने कहा था और रिलीफ लेने के लिए बिल्स में और 6.5 अरब का इम्पैक्ट होगा। उन्होंने कहा नहीं, ये 15 अरब का इम्पैक्ट होगा, और आप बताइए कि ये कैसे पूरा करेंगे। तो वो तो फाइल वापस आ गई। तो बहरहाल अब तो यही है कि अहल सरवत जो हैं, बावसीला लोग जो हैं, अपने ज़रूरतमंद भाइयों से ताउन करें, उनके बिजली के बिल शेयर करें, और इस पर एक बड़ी मुहिम चलाई जानी चाहिए। और उसके बाद फिर IPPs का मामला है।
تو پرانا مسئلہ ہے نا سر، درد سر تو وہ پرانا ہے، اس کا حل تو فوری نہیں نکل سکتا۔ دیکھیں نا آپ، ابھی آپ یہ دیکھیے، ایک تو آپ نے ان کو کیپیسٹی پیمنٹ کرنی، جی ہاں جو بجلی پیدا نہیں ہو رہی اس کی بھی قیمت دے رہے ہیں، بالکل، اتنی ہی قیمت ہے جتنی پیدا ہو رہی ہے بجلی اس کی، اور جو کیپیسٹی ہے لیٹ سے 100 میگا واٹ پیدا کرنی ہے وہ کوئی بھی آئی پی پی پیدا نہیں کر اور سکتی، اس کے بعد ہو ہی نہیں سکتی، لیکن پیمنٹ پوری ہے۔ نہیں، دوسری بات اور ہے، وہ ٹیکس ان پہ ٹیکس نہیں ہے، انکم ٹیکس میں مفاد نہیں ہے ان پہ، جو ان کی انکم ہے وہ ٹیکس فری ہے۔ ایک البتہ اس میں چھوٹی سی بہتر خبر ہے کہ وہ جو ڈالر کی کیپنگ ہوئی ہے وہ 148 کے اوپر شاید معاہدہ ہوا اب وہ بھی سوہان روح ہے، اگر وہ نہ ہوا ہوتا تو پھر تو آپ آج ہم 300 ساڑھے 300 پہ کر ہمارے رہے برتن فروخت ہو رہے ہوتے۔ برتن بک جاتے ہیں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ تو باجوہ صاحب کہتے ہیں، اپنی پیٹھ پہ خود تبکی دیتے رہتے ہیں کہ یہ کیپ کیا ہے 162 پہ، اصل بات یہ ہے ان سے بیٹھ کر بات کی جائے، ری نیگوشیٹ کیا جائے، ری نیگوشیٹ کیا جائے، ان کی محنت کی جائے کہ آپ اپنے پیسے پورے کر چکے ہیں، بہت سا پروفٹ بھی لے چکے ہیں، تو اگر قوم جو ہے اس کے حال پہ رحم کرے، اور پھر ہونا چاہیے ڈسٹریبیوشن جو ہے اس کو پرائیویٹائز کرے نا، ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کو، تاکہ لوگ بیچ سکیں بازار میں بجلی۔ اب بجلی بازار میں بیچ نہیں سکیں گے تو پھر کیسے اس کا بوجھ اٹھائیں گے؟ اگر ٹیکس ہوتا، یہ تو تھوڑا لانگ ٹرم لگ رہا ہے اور پیچیدہ لگ رہا ہے نا معاملہ، مگر یہ پیچیدہ معاملہ تو ہے، جو ممکنات ہیں ان کی جانب بھی جائے نا، اس نے کمر تو دوری کر رکھی ہے ہماری، جیسے بجلی چوری، وہ بھی پیچیدہ معاملہ ہے، اور جو نادہندگان ہیں ان سے ڈسٹریبیوشن سسٹم جو ہے اس کو درست کیے بغیر کام نہیں ہوگا۔ بہرحال تو آرمی چیف جو ہیں جنرل عاصم منیر، پہلے وہ کراچی میں ملے، جی ہاں تاجروں سے، صنعت کاروں سے، تاجروں سے، پھر لاہور میں ملے، جی ہاں، اور بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی، کئی گھنٹے کی ملاقات تھی، 3.5-4 گھنٹے لگے، یہاں بھی اور وہاں بھی، مختلف یہاں تو سی ایم پنجاب بھی تھے نا، نگران جو ہے محسن نقوی صاحب، محسن نقوی صاحب بھی موجود تھے اس میٹنگ میں، اور اب وہاں کراچی میں شمشاد صاحبہ تھی، کراچی میں شمشاد اختر صاحبہ بھی تھی، اختر صاحبہ تھی، تو کامران خان صاحب ہمارے ساتھ ہیں، جی ان کو میں نے ان سے گزارش کی جی تھی کہ کراچی کی جو میٹنگ ہے اس کے حوالے سے کچھ گفتگو کریں، جیسے ہی آتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں، اچھا، لیکن جو آج اطلاع ملی وہ یہ ہے کہ 4 خصوصی ٹاسک فورسز ہیں جن کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے اسمگلنگ کے معاملے کو ڈیل کرنے کے لیے، پھر کرنسی کو، اسمگلنگ تو چینی کا بحران پیدا کر رکھا ہے، ڈالر بھی، ڈالر اسمگل ہو رہا ہے، اب آپ دیکھیے جو ہماری افغان کرنسی ہے اس کی قدر بڑھ رہی ہے، ہماری قدر گھٹ رہی ہے، یہ بھی تاریخ میں یہ وقت بھی دکھانا تھا، اور سینٹرل ایشیا پورا جو ہے اس میں چینی کی قیمت زیادہ ہے، یہاں چینی کی قیمت کم ہے، یہاں بھی 200 تک چلی گئی کئی شہروں بڑی میں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جو یہ شوگر ول والے جو ہیں نا، جو قانون کیا ہے، ضابطہ کیا ہے کہ جو 1 کروڑ سے کم کا معاملہ ہے نا سپلائی، اس کا ریکارڈ نہ رکھیں۔ چلیں خان صاحب تشریف لے آئیں، سر بہت شکریہ، آپ کو زحمت اسی لیے دی، موضوع تھا جو سیاسی اور عسکری قیادت تاجروں کا اعتماد بحال کرنے کے لیے ملاقاتیں کر رہے ہیں، سر جوڑ کر بیٹھ رہے ہیں، کوئی پلان بھی دے رہے ہیں کیسے معیشت ریکور کرے گی، تو آپ بھی واقف حال ہیں ان معاملات کا، اس لیے آپ کو زحمت دی، شامی صاحب تشریف رکھتے ہیں۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام۔ خان صاحب ایک تو بہت شکریہ، آپ نے ہماری عزت افزائی کی اور اس پروگرام میں تشریف لائے، ہم سے تو آپ سے ہمیشہ ہم سیکھتے ہیں اور رہنمائی لیتے ہیں، اور ماشاءاللہ پاکستان کی اکانومی پہ جتنے آپ نے پروگرام کیے ہیں اور جتنی آواز بلند کی ہے، میرے خیال اس کی تو کوئی نظیر نہیں ملتی، تو اس کے باوجود یہ اونٹ ایسا ہے جس کی کال سیدھی نہیں ہوتی، تو ابھی جو آرمی چیف نے ملاقاتیں کی ہیں، آپ کا کیا خیال ہے ان میں کیا موضوعات زیر بحث آئے ہیں اور کیا اثرات دیکھتے ہیں آپ ان کے؟ دیکھیے شاہد صاحب، یہ ایک بہت ہی غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہے جو ہوئی ہے، جو کہ سمجھیے کہ ہفتے کی شام کو 5 بجے سے لے کے اور اتوار کی دوپہر تک جو آرمی چیف کی مصروفیت رہی ہے، یہ بہت ہی غیر معمولی کیفیت ہے جو کہ ہم نے دیکھی ہے۔ اس میں کراچی میں تقریباً 4 درجن سے زائد بزنس مین جو ہیں وہ 5 گھنٹے بیٹھے آرمی چیف کے ساتھ، اور پھر اسی طرح سے لاہور میں اگلے دن جو ہے وہ کئی گھنٹے کی ایک نشست پورے پنجاب سے لوگ آئے، جی پورے پنجاب سے آئے، اور یہ بھی کوئی 4-5 درجن کے قریب لوگ ہو گئے۔ اس طرح سے کل ملا کے تقریباً پاکستان کے 100 چنیدہ جو ٹاپ بزنس مین ہیں وہ جنرل عاصم منیر کے ساتھ، آرمی چیف کے ساتھ بیٹھے ہیں کراچی اور لاہور میں۔ بہت ہی غیر معمولی ہے کہ اس چند گھنٹوں کے اندر وقفے کے جس میں رات صرف شب ہے، اس دوران یہ اس قسم کے اجتماعات ہوئے،
اور پھر شامی صاحب اس میں ایک اور بہت ہی اہم بات یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ آرمی چیف نے اپنا معافی الضمیر بیان کیا، جو کہ خیر ایسے اجتماعات میں ضرور ہوتا ہے کہ یہ زیادہ ہوتا ہے کہ وہ آرمی چیف زیادہ بولتے ہیں اور کچھ موقع ملتا ہے دوسرے لوگوں کو، لیکن یہاں پر ان اجتماعات میں جنرل عاصم منیر نے اس بات کو یقینی بنایا کہ ہر وہ شخص جو کچھ بولنا چاہتا ہے اس کو اس کا موقع ملے اور وہ اس کو بہت ہی صبر سے سنے. اور شامی صاحب انتہائی غیر معمولی بات یہ ہے کہ تقریباً ہر شخص نے جو اپنا بیان اور جو اپنا تصور بیان کیا پاکستان کے معاشی مسائل کے حوالے سے تجربہ بیان کیا، وہ ہر شخص کی گفتگو کا از خود نوٹس لے رہے تھے. یعنی کہ وہ خود تحریر کر رہے تھے، جو آبزرویشن وہ سن رہے تھے اور جو لوگ ان کے ساتھ شیئر کر رہے تھے وہ از خود تحریر کر رہے تھے اس پہ، اور پھر اس حوالے سے اپنے رد عمل کا بھی اظہار کر رہے تھے. اس حوالے سے وہ اپنی جو بھی ان کی اپنی معلومات تھی اس کا اظہار کر رہے تھے، اپنے عزائم کو بھی اسی کے ساتھ وہ ہر پہلو سے کرو رہے تھے. اور اس حد تک کہ کراچی میں تو ان کی روانگی تھی اور لاہور میں ان کی کوئی اور مصروفیت تھی رات کو، لیکن اس سے پہلے وہ اتنے محف تھے اس گفتگو میں کہ اس میں کئی گھنٹے کی تاخیر ہو گئی اور اس کے بعد پھر وہ کراچی سے لاہور روانہ ہوئے. اچھا، پھر لاہور بھی پھر ان کی اسی قسم کی پھر مصروفیت آئندہ صبح سے شروع ہو گئی، جس میں کہ انہوں نے درجنوں لوگوں کے اسی طرح سے سنا، اسی طرح سے نوٹس لیے. اچھا، ایک اور بڑی غیر معمولی میں آپ کو بات بتاؤں یہ کہ ہر شخص کو جو کہ وہاں موجود تھا، جس نے اپنا بیان پیش کیا، جو بولا، اور آلموسٹ آپ کو معلوم ہے جب ایسے اجتماعات ہوتے ہیں ہر آدمی کچھ بولنا چاہتا ہے، کیونکہ وہ یہ نہیں تھا کہ مائک یہ کہے تو اس کو، وہ مائک چل رہا تھا، ہر آدمی کے پاس مائک آتا تھا، وہ اپنی بات کرتا تھا، وہ آگے بڑھا دیتا تھا، وہ دوسرا کرتا تھا، وہ اس کو سنتے تھے، وہ تحریر کرتے تھے. اچھا، پھر اس کے بعد ایک اور چیز انہوں نے کی بڑی غیر معمولی، انہوں نے کہا کہ آپ تمام حضرات جو ہے آپ نے جو گوش گزار کیا اور جو شاید مائک سے تھوڑے خائف تھے آپ نہیں کر پائے، آپ سب مل کے مجھے ایک صفحے پہ اپنا 1 پیجر ضرور بھیجیں کہ آپ کے کیا تجربہ کہہ رہا ہے، اس کو کیسے ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے اور کیا آپ کے نزدیک مسائل ہیں. خان صاحب لیکن اس میں آگے خان صاحب اس میں کوئی اور میں آپ سے عرض کر دوں، یہ شاید لوگوں کو نہیں معلوم کہ پھر اس کے بعد جب یہ کہے کہ وہ اٹھے، اس کے بعد سے ان کا اسٹاف جو ہے وہ ہر مدعو جو مہمان تھا اس کے پیچھے تھا کہ بھائی کہ آپ اپنا 1 پیجر جو ہے ہمیں بھیج دیجیے آئندہ دن، یعنی کہ اگلے دن. چند گھنٹے تھے سب کے پاس کہ آپ اپنا 1 پیجر بھیج دیجیے، اور یہ جو فوجی حکام ہے وہ ایک ایک کچھ چیز کر رہے تھے کہ بھئی آپ کا واٹس ایپ نہیں آیا، آپ کا واٹس ایپ نہیں آیا، وہ ہمیں واٹس ایپ بھیجیے تاکہ ہم چیف کے دفتر بھیجیں اور چیف کے دفتر سے پھر یہ چیف تک پہنچے اور پھر جو ہے اس کا ایک باقاعدہ ایک دستاویز تیار ہو جو کہ چیف نے منڈے کو دوبارہ دیکھنی ہے، اور اس کا جو ہے پھر اس حوالے سے. خان صاحب یہ جو ریکوری ہے معیشت کی یا بحالی ہے، اس سلسلے میں یہ ملاقاتیں بڑی اہم، اعتماد میں ظاہری بات اضافہ ہوگا، لیکن وے فارورڈ کیا ہے؟ دوست ممالک سے سرمایہ کاری کی صورت کیا ہوگی اور کوئی خصوصی ٹاسک فورسز کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، اس بابت بھی کچھ رہنمائی فرمائیں. دیکھیے، اس کے لیے تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کے لیے چھتری بن گئی ہے SIFC کی، اور سارا فوکس جو ہے وہ دوست ممالک کے ساتھ جو سرمایہ کاری کے منصوبے ہیں اسی پر ہے. اور اس کے لیے جو ہے وہ SIFC جو ہے وہ ایک ایسا محکمہ بنایا گیا ہے کہ جو 100% فوج کی چھتری تلے ہے. وزیر اعظم کے دفتر کا جو نظام ہوتا ہے وہ اس کے تلے ہے، اور اس کے تحت ہر منصوبہ، ہر سرمایہ کاری کی تجویز، ہر جو اس قسم کا وہ چیز ہے جو کہ اس وقت پائپ لائن میں ہے، خود جنرل عاصم کی اپنی کاوشوں کے نتیجے میں جو کہ ابوظہبی میں یا ریاض میں یا خود وہ تشریف لے گئے دوحہ میں، تو وہ ساری جو ہے اس کی کاوشوں کے نتیجے میں جو چیزیں پائپ لائن میں ہیں اس کو یہ جو 1 ونڈو 1 اسٹاپ جو ایک فیسیلیٹیشن سینٹر بنا کے دیا گیا ہے، یہ اس کی سب سے بڑی محور ہوگا. اور ان تمام چیزوں میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ پوری ٹیم جو ہے جنرل عاصم منیر کی اور جنرل عاصم منیر یہ کمر بستہ ہیں کہ ہم نے اس کو چینج کرنا ہے. اور یہ چلیں اچھی بات یہ ہے کہ ہم جیسے لوگ کیونکہ ہم ساری زندگی سنتے آ رہے ہیں اس قسم کی تقاریر، اس قسم کے اجتماعات، شامی صاحب نے مجھ سے کہیں زیادہ ان کا تجربہ ہے، یہ ایک معمول کا عمل ہے کہ شامی صاحب نے مشجر ایوب کا زمانہ دیکھا، پھر اس کے بعد سے یہ تک ایسی گفتگو ہوتی ہے، اور یہ بڑا ایک معمول کی چیز ہے
کہ جو ہے وہ فوجی سربراہ بیٹھے ہوں، سامنے تاجر بیٹھے ہوں یا فوج وزیر بیٹھے ہوں اور باتیں ہو رہی ہوں اور یہ سب کچھ ہو، لیکن یہ جو لیڈرشپ ہے اس کو یہ بات کا احساس ہے کہ الفاظ جو ہیں یہ بیک فائر کر جائیں گے، اس کا بہت ہی منفی اگر یہ الفاظ ہی رہے اور اس پر عمل نہیں ہوا تو یہ جو ہے یہ بے پناہ نقصان دہ ہوگا، کیونکہ آج پاکستان کی معیشت جس محیط پہ کھڑی ہے وہ اس میں کسی قسم کی تعطیل، کسی قسم کی نیم دلی کا ایکشن نہیں چاہیے۔ خان صاحب پوری قوت کا ایکشن چاہیے۔ آپ کو یاد ہے یہ کہ قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ بھی بہت لمبی لمبی ملاقاتیں کرتے تھے، لیکن ایک فرق ہے نا سر، ایک فرق ہے آپ کے نزدیک اس میں فرق کیا ہے؟ ایک نقطہ یہ قمر جاوید باجوہ صاحب خود زیادہ بولتے تھے نا، یہ تو خان صاحب نے بھی شہادت دی کہ آرمی چیف نے شرکاء کو بولنے کا موقع دیا، کیوں سر؟ جی ایک تو یہ ہے، مگر جو شامی صاحب نے بنیادی بات کی فرق کیا ہے شامی صاحب، فرق یہ ہے کہ وہ جو بھی نشستیں ہوئی جو کچھ بھی ہوا وہ اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ کی کوئی ذمہ داری نہیں تھی۔ اس وقت ایک حکومت تھی، ایک وزیر اعظم تھا باقاعدہ، ایک منتخب حکومت تھی، ایک پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور جو ہماری فوجی قیادت تھی اس کی پشت پہ کھڑی ہوئی تھی۔ اس وقت آگے ہے نہ پیچھے کوئی ہے، اس وقت تو قوم لیڈر تلاش کر رہی تھی کل سے پہلے کہ ہمارے پاکستان کا لیڈر کون ہے۔ یہ ایک رڈرلیس پاکستان تھا۔ کل پرسوں جنرل آصف منیر آئے ہیں سامنے اور وہ فرنٹ پہ آ کے کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے پھر یہ گفتگو کی ہے یا ظاہر کی ہے یا ایکشن کی ہے، پھر ملا ہے پاکستان کو آج لیڈر۔ دیکھیں ایمانداری کی بات یہ ہے کہ اگر ہم کہیں کہ نہیں پاکستان کے لیڈر اس وقت انوار اللہ کاکڑ ہے تو یہ تو مناسب بات نہیں ہوئی نا۔ تو یہ اب یہ جو تبدیلی آئی ہے شامی صاحب، فرق یہ ہے کہ جنرل کاکڑ نے گفتگو کی، یہ اقتباس کیے، باتیں کی، چلے گئے نہ ان سے کوئی پوچھ سکتا ہے اس حوالے سے کہ کیا نتیجہ نکلا یا کیا نہیں۔ حالانکہ اس وقت یہ سوال بھی ہوا تھا کہ وہ کیوں کر رہے ہیں، ایک مستحکم یا ایک مستقل حکومت موجود ہے تو آپ کیوں یہ ان چیزوں میں بیچ میں پڑ رہے ہیں۔ لیکن اس وقت تو کچھ ہے ہی نہیں، ہم تو ایک انبلیویبل ویکیوم کے اندر کھڑے ہوئے ہیں، ہم تو انتہائی خطرناک خلا میں کھڑے ہوئے ہیں جہاں پر کچھ نہیں ہے، معیشت ڈوب رہی ہے، لیڈرشپ ہے نہیں، کوئی نظام ہے نہیں، اس کو تو ہم نہیں کہہ سکتے نا کہ یہ انوار اللہ کاکڑ صاحب جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کا نظام چلا رہے ہیں، وہ پاکستان کے لیڈر ہے۔ یہ تو اب یہ بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ جنرل آصف منیر سامنے آئے ہیں اور انہوں نے بنا لٹی کوئی کسی قسم کی حضور سے کام دیے بغیر کہا کہ جی میری ذمہ داری اور ہم اس کو کریں گے۔ تو یہ میرے لیے سکون کی بات ہے کہ کوئی سامنے آیا، کوئی لیڈر آیا، اس نے کہا میں فرنٹ سے لیڈ کروں گا، بس ٹھیک ہے، اب اللہ تعالیٰ کچھ بھی کرے بہتری کرے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ فوج کے پاس طاقت ہوتی ہے، کرنا چاہے تو بہت کچھ کر سکتی ہے اور یہی ہوا اور قوم ساتھ کھڑی ہوئی، کیونکہ قوم تو پہلے ابھی اپنا جینا مرنا، اپنا صبح کی روٹی شام کی روٹی مہینے کا خرچہ اس سے نکلنا چاہتی ہے۔ پہلے تو یہ نکالیں، پھر دیکھیں گے سیاست، پھر دیکھیں گے ہم دوسرے معاملات۔ تو پھر یہ تاثر کیا درست ہے کہ پیورلی اسی موضوع پہ کنسٹرکٹیو گفتگو ہوئی اور سیاست نام کی شاید زیر بحث ہی نہیں آئی؟ نہیں جی نہیں، سیاست نام کی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے کسی جماعت کے حوالے سے اپنی کسی پریفرنس کا، کسی سیاسی لیڈر کے حوالے سے اپنی کسی پریفرنس کا جو ہے اظہار نہیں کیا کہ وہ بہتر ہے یا وہ اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کی کیا وہ کہنا چاہ رہے ہیں، مگر وہ کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے ان کا کوئی پریفرنس نہیں تھا اور نہ ہی کوئی، میں یہ بات بالکل کہہ سکتا ہوں کہ کراچی کی حد تک تو مجھے بالکل 100% یقین ہے، کیونکہ میں نے ایک شخص سے بات کی، ہر لحاظ سے مجھے پتا ہے کہ انہوں نے کہیں پر بھی عمران خان کا نام نہیں لیا یا ان کے حوالے سے کوئی بہت ہی کوئی مخصوص ان کے حوالے سے کوئی بہت ہی منفی جو ہیں کامنٹس کیے ہوں یا کوئی اس طرح کی بات کی ہو۔ وہ کچھ بھی سیاست سے میں نہیں سمجھتا کہ سیاست جو ہے وہ موجود ہے۔ وہ میرے خیال میں تو وہ اور ان کی ٹیم سمجھتی ہے کہ اس وقت سیاست تو ہے یا رہے، مگر ابھی تو ریاست کو بچانے کا وقت ہے اور پاکستان کا اس وقت جو ہے وہ اپنی دیکھیے معاشی اعتبار سے اپنی ایگزسٹنس کی جنگ لڑ رہا ہے، پاکستان اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، ہم سب کی بقا کی جنگ ہے، کیونکہ یہ معاشی صورتحال اس کی مزید اس کی تنزلی جو ہے یہ ہمیں تحلیل کر دے گی، خدا نخواستہ۔ تو اس وقت یہ جنگ اس وقت سیاست کی نہیں اور یہ ریاست
खान साहब, और मैं एक नुक्ता आपसे समझता हूँ समझना कि चाह रहा हूँ, जो पाकिस्तान की स्मगलिंग है, चाहे वो चीनी की हो, अजनास की हो या फिर डॉलर की हो, ये एक अरसे से एक सरदर्द रही है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, ताजरों के लिए। और हर अहद में हर हुकूमत ने यही प्लेज किया कि जी हम इसको रोकते हैं, इसका रोकथाम करेंगे। अब इसका रोकथाम हो जाएगा, कैसे होगा, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? देखिए, इसलिए हो जाएगा कि पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस का मामला है। पहले उसको ना रोके बगैर या उसके साथ मिलके भी काम चल सकता था, अब काम नहीं चल सकता है। दूसरी चीज ये है कि देखिए, बेला लेवी लेफ्टी जनरल आसिम मुनीर ने इस स्मगलिंग के हवाले से कहा कि जिस पे भी आपका शक जाता है कि इसमें मुलव्विस हो सकता है, वो इसमें मुलव्विस है, हम अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन उसकी पेश करी करेंगे। और हम आपको इसके लिए उन्होंने जो मखसूस इशारा है वो भी इस्तेमाल किया। तो ये इसमें उनको कोई डाउट नहीं है कि कौन इसमें इन्वॉल्व है, किस तरह से पूरे नेटवर्क चलते हैं, क्या क्या होता है, कौन कौन इसमें शामिल है। मगर देखिए, इस वक्त अगर ये स्मगलिंग हमने नहीं रोकी, बार बार वो लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं डी डॉलराइजेशन, जो कि मैंने इससे पहले नहीं सुना, मगर उससे उनका मफहूम ये है कि हमारी इकोनॉमी से डॉलर सक हो रहा है, और ये डॉलर सक होकर इस बदली के रास्ते में ईरान और अफगानिस्तान जा रहा है। ये हमने नहीं रोका तो ये हमारे लिए कयामत का सबब होगा। देखिए, अब इसमें चॉइस नहीं है, हमारे पास ये थोड़ी है कि हम करें या ना करें, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। हमारे पास प्रॉब्लम ये था कल से पहले, एक परसों से पहले, कि हमारे पास तो कोई लीडर ही नहीं था, सामने ही कुछ नहीं था, कोई आए तो सही, कुछ बताए तो सही, कि हो गया तो हो गया। जो शहबाज शरीफ साहब उनकी हुकूमत छोड़ गए वो ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। कामरान खान साहब मुखातिब थे, इन दो अहम मुलाकातों का हाल बयान कर रहे थे। ये सबसे बड़ा सरदर्द है ना सर, स्मगलिंग का, और फिर ये जो करेंसी को दरपेश मसाइल हैं, FPR के मसले। अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है उसकी तो फेंसिंग हो चुकी, पोरस पड़ा है ना सर, इंडिया का बॉर्डर है उसकी भी फेंसिंग। बड़े मसाइल हैं यहाँ। भाई स्मगलिंग को खोतों पे तो नहीं हो रही ना, खोतों पे, घोड़ों पे हो रही है, खोतों पे भी होती है। ट्रक जाते हैं, हजारों टन माल जाता है, यानी सड़कों से शाहराहों से जाता है। ये तो नहीं ना कि हवा में कोई एयरलिफ्ट हो जाता है, नहीं, एयरलिफ्ट नहीं होता। तो ये जान लड़ानी पड़ेगी। और जो आदतें ख़राब हो चुकी हैं उनको ठीक करना होगा। चलिए, अब आर्मी चीफ ने मुलाकातों का सिलसिला शुरू किया है, तो हमें उम्मीद रखनी चाहिए मीडिया की बारी भी आ जाएगी। मीडिया को इंगेज किया हुआ वैसे काकड़ साहब ने। काकड़ साहब मुसलसल जो है सहाफ़ियों से मुलाकात कर रहे हैं। आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो गालिबन उनकी मुलाकात हो चुकी होगी। कुछ बैनुल-अक़वामी सहाफ़ी जो इंटरनेशनल मीडिया के लिए काम करते हैं इस्लामाबाद में, उनके साथ भी उनकी एक मीटिंग आज अब थी। उन्होंने कहा था कि मैं लाहौर आ रहा हूँ, लाहौर आ जाएं, कराची जाएं, वहाँ के लोगों से भी मिल लें। और जो हमारे जनरल साहब हैं वो भी थोड़ा सा घूंघट उठा लें। नहीं, वो कम ही मिलते हैं उन्होंने सर, कहा आपसे हम मुलाकात मीडिया से दूर रहते हैं, दूर रहता हूँ, डरता हूँ। बेहतर वैसे करते हैं। इकबाल ने कहा नहीं, बेहतर कैसे? इसलिए कि जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, रूसे लाला, अच्छा क्या इकबाल ने कहा, रूसे लाला एड्डा औखा शेरी मुझे याद है अंदर सर जी, मुनासिब नहीं मुझसे हिजाब, वाह, कि मैं नसीम सहर के सिवा कुछ भी नहीं। हाँ, क्या कहने सर, क्या लतीफ़ शेर है वैसे, ठीक है ना, क्या लतीफ़ शेर है। इसलिए अखबार नवीस जो हैं उनसे उनके बगैर गुजारा नहीं होता। बिल्कुल मिलना पड़ेगा, मिलना चाहिए। मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि जनाब बाजवा साहब जो हैं वो ख़ुद तफसीली किसी मुद्दे पे बात करने की उन्हें बड़ी शौक़ था, ज़ौक़ था और मलका हासिल था। मीटिंगें तो होती थी, बल्कि इकॉनमी के मौजू पर एक जुमला जो एक दफ़ा मैंने अर्ज़ किया था, वो आज कोर्ट भी हो रहा था, वो ये फरमाया करते थे, एक मुलाकात का अहवाल मैं बयान करता हूँ कि यार मैंने इतना काम इकॉनमी पे कर लिया है, क्या मुझे लगता है मेरी इकॉनमी में PhD हो गई है। तो यानी ये PhD शुदा सिपा सलार थे। इनका फ़र्क ये है कि इन्होंने ये कहीं दावा नहीं किया कि भाई मैंने PhD कर ली है। उनको प्रोफेसर हो जाना चाहिए। हाँ, ये अभी भी इनको मिल के सुन रहे हैं, उनका मशवरा ले रहे हैं, नोट्स ले रहे हैं। बाजवा साहब सुनते कम थे, सुनाते ज़्यादा थे। वो भी लाहौर आ रहे हैं, मगर फ्लू हो गया, चंद रोज़ के बाद आएंगे। कौन? बाजवा साहब लाहौर तशरीफ ला रहे हैं। लाहौर तो आप फिर मिल रहे हैं उनसे? देखिए, आएंगे तो फिर देखेंगे। अच्छा, चलिए फिर हम ब्रेक ले लेते हैं मेरा ख्याल है, क्योंकि ब्रेक के दौरान मैं शामी साहब से पूछता हूँ कि क्या अगराज़ व मकासिद है उस दौरे के। एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी जो ताजरान से मुलाकात कर रही है मुल्क की सियासी असरी क़यादत और सहाफ़ियों से मुलाकातें जा रही हैं। तो मैंने अर्ज़ की थी कि प्राइम मिनिस्टर से भी रिपोर्टेडली मेरी इत्तला है कि सहाफ़ियों को एक वक्त मिला है आज,
तो वहाँ भी यही मौज़ूआत ज़ेर बहस रहे हैं, इकॉनमी के ऊपर, IPPs के ऊपर, बिजली के बिलों के ऊपर और इंतखाबात का वहाँ पे नुक्ता उठाया गया है। तो प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात में एक दो जो सहाफ़ी मौजूद थे उन्होंने तस्दीक की है कि वो कह रहे हैं कि जी बिल्कुल ये दोस्त जो दो ममालिक हैं सऊदी अरब और UAE, यहाँ से ये 25 बिलियन ईच की उम्मीद है जो कि आने वाले 2 से 3 बरसों के दौरान ये सरमायाकारी की सूरत में आएंगे। दूसरा हमारे जी मीडिया पर्सन्स जो हैं उनके लिए प्राइम मिनिस्टर और बिजनेसमैनों के लिए और ताजिरों के लिए आर्मी चीफ, क्या करें सर, वो अलग बांध के रखा है जो मालक से। वाह वाह वाह। अच्छा आप देखें, दूसरा सर एक और जुमला मैंने अल्लामा इकबाल का एक शेर पढ़ा था, वो थोड़ा सा उसमें कुछ गलती हो गई। वो क्या? अरूसे लाला मुनासिब नहीं है मुझसे हिजाब, अरूसे लाला मुनासिब नहीं है मुझसे हिजाब, कि मैं नसीमे सहर के सिवा कुछ और नहीं, कुछ और नहीं। वाह। और इकबाल ने अपना भी तारुफ कराया कि भाई उसे डर न लगे, खिरत बड़ा करीम है इकबाल बेनवा लेकिन, क्या कहने हजरत इकबाल के, बड़ा करीम है इकबाल बेनवा लेकिन, अताए शोलाए शरर के सिवा कुछ और नहीं। क्या बात है, क्या बात है। तो हम तो बेनवा लोग हैं। लेकिन जी IPPs के ऊपर भी उन्होंने कहा जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उसके ऊपर बड़ी थॉरली इंगेज हो चुकी है गवर्नमेंट कंसर्न क्वार्टर्स के साथ, और रीनिगोशिएशन की बात भी की जा सकती है। ये तो अभी फॉरेन इन्वेस्टमेंट का चर्चा हुआ था, तो मालूम हुआ कि अब तो उनके पर्दे में तो सारे पाकिस्तानी, अब तो इसके ओनर्स पाकिस्तानी हैं, उनसे बैठ के बात की जाए और डिस्ट्रीब्यूशन जो है उसको प्राइवेटाइज करें, डिस्ट्रीब्यूशन को, हाँ, ताकि उनके लिए भी वो बेच सके ना अपनी बिजली बाजार। अगर वैसे उसे प्राइवेटाइज कर दें डिस्ट्रीब्यूशन को, तो जो प्राइवेटाइज किया होगा, जो जिस शोबे ने लिया होगा वो फिर रिकवरी भी कर लेगा। वो मतलब उसको वो खरीदारी कोई नहीं है मार्केट में, यानी हुकूमत के अलावा कोई खरीदार नहीं है, तो फिर कैपेसिटी पेमेंट तो वो मांगेंगे ना। अच्छा सर, परवेज़ लाई साहब का मैं जिक्र करना है क्योंकि आज उनकी जो बाजियाबी और तौहीन अदालत का केस है, बड़ी अहम समाअत हुई है आज लाहौर हाई कोर्ट में। तो आज उन्होंने तहरीरी हुक्मनामा कुछ देर पहले जारी किया, जैसे साहब ने उन्होंने कहा सेशन जज अटक जेल से परवेज़ लाई साहब को लेकर अदालत में पेश हूँ कल, और फिर पुलिस अफसरान पर तौहीन अदालत का मामला भी आया जज से जी लेकर, सेशन जज जो है वो अटक जेल से वहाँ के लेकर लाहौर अदालत गैर मामूली हुक्म जी, और फिर IG इस्लामाबाद को भी तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया। लेकिन अब से कुछ देर पहले खबर आई कि वो जो जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब हैं कॉज लिस्ट में, वो कल से मुल्तान बेंच में केसेस की समाअत करेंगे। अच्छा, लोगों को इबाम ये हुआ कि शायद इस केस की वजह से उनको ट्रांसफ़र कर दिया गया है। जो अदालती रोस्टर है, जो अदालती अहकामात है, सर्कुलर्स हैं, वो ये बताते हैं कि ये रोस्टर तो 30 अगस्त का जारी हुआ है, और मगर अब वो उनका हुक्म तो फिर हवा में उड़ गया। हाँ, उनका हुक्म हवा। फिर आज इसी मौजू ये पर भी कहते हैं कि ये जो केस है ना, ये डिवीजन बेंच को सुनना चाहिए था। वैसे नैब ने इंट्रा कोर्ट अपील कर दी आज वो हमारा इसी मामले पे। अब ये मैं आपको बताऊं, जी फरमाइए। हमारा उनकी तबीयत आज बिगड़ी, पेम्स उन्हें ले जाया गया, में ले जाया गया, और फिर मुनस्सर अली साहब का ट्वीट आया कि भाई 1 घंटे का फासला है पेम्स का, उनको वहाँ लाया गया, चेकअप किया गया, लेकिन वो पहुँचे नहीं थे, यानी कई घंटे गुजर चुके हैं, अब मालूम नहीं है कि बखैर आफियत पहुँच चुके हैं, अल्लाह करे। तो अब ये हुआ कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में जी हमारा जो अखबार था उसका डिक्लेरेशन जो है वो मनसूख हो जी गया, हाँ जी हाँ। इस्लामाबाद का। और जो मुजम्मल साहब थे हमारे जज हाई कोर्ट के, तो अकरम शेख साहब वकील थे। अच्छा, आपके उन्होंने कहा कि स्टे जारी किया जाए इसके ऊपर, हुक्म इम्तनाई। उन्होंने कहा हुक्म इम्तनाई जारी करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे सुन लेता हूँ डे टू डे, और 1-2 दिन में फैसला कर देंगे। उन्होंने बिल्कुल ठीक है, चलिए अच्छी बात है। अगले दिन तारीख मुकर्रर हो गई, रात को उनका ट्रांसफ़र कर दिया गया। अच्छा, पता नहीं लाहौर बेंच में आया या मुल्तान बेंच में। अच्छा, और उसके बाद वो केस जो है लटका रहा, वो लटका रहा, महीनों नहीं लगा, और अभी तक लटका हुआ है। माशाल्लाह सर। अब तो इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में लटका अच्छा, अता तारड़ साहब ने इस पे सर बड़ी एक आज स्टेटमेंट दी है जी, मुझे समझ नहीं आई, वो इसी केस के ऊपर देखिए क्या कह रहे थे।
یہ کیا کہہ رہے ہیں سر تارڑ صاحب اور کیوں کہہ جو رہے ہیں؟ عطا اللہ طارڑ صاحب ہے نا، ہاں جی ہمارے مرحوم دوست سابق صدر پاکستان جسٹس محمد رفیق طارڑ صاحب کے پوتے ہیں، اس لحاظ سے مجھے بڑے عزیز ہیں، نوجوان ہیں، قانون دان ہیں، پرجوش ہیں، وقت بھی ختم ہو رہا ہے میرا۔ لیکن میں ان کو بار بار سمجھاتا ہوں، آپ کی جوانی جو ہے نا اس کو سنبھال لیں۔ نہیں آپ نے تو آن ایئر بھی ایک دو دفعہ سمجھایا تھا بڑے تفصیل سے، اگر تشفی آپ سے۔ کو عدالت کے فیصلے سے اختلاف ہے اس کے خلاف اپیل کریں، انٹرا کورٹ اپیل کریں۔ عدالت کا حق ہے کہ انصاف کے حصول کے لیے کوئی سا حکم بھی جاری کرے، اور جس وقت حمزہ شہباز شریف صاحب کی ضمانت جو ہے یا گرفتاری سے روکنے کا حکم رات کو جاری ہوا تھا، اور جس وقت جو عمران خان صاحب کی حکومت کے خاتمے کی سماعت جو ہے اس کے خلاف وہ جو سپریم کورٹ نے رات کو کی تھی، اس وقت تو عطا اللہ طارڑ صاحب بہت خوش ہوئے تھے۔ یہ جو ججوں کے بارے میں اس طرح کی گفتگو انتہائی نامناسب ہے، اس کی ریمیڈی یہ ہے آپ اس کے خلاف اپیل کریں، اور پرویز الہی صاحب نے کیا کیا ہے کیا نہیں کیا ہے وہ بھائی مقدمہ چلے گا، وہاں زور لگا لیجئے گا۔ اب ہمارا زور ضمانت جو ہے، ضمانت کا کیا تعلق ہے؟ ہمارا زور ختم ہو مقدمے سے؟ گیا سر، وقت ختم ہو گیا۔ ٹھیک ہے آپ کا مشورہ ہے، امید ہے طارڑ صاحب سنیں گے، ورنہ کسی دن آن ایئر بلا کے سنوا دیں گے طارڑ صاحب آپ کو۔ سر انواشی صاحب کی واپسی کا موضوع رہ گیا، کل اٹھا رکھتے ہیں، اور ابھی ایک پروگرام ہے بریک۔ ناظرین کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا، چاہتا ہے آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔